عام طور سے مسلمانوں میں، پر اللہ تعالی حفاظت فرمائے، کام کرنے والوں میں بھی نوافل کے اہتمام کی کمی ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت پر آنے کے لیے علم اور عبادت ایک ذریعہ ہے، لیکن لوگ ذریعے کو اصل سمجھ بیٹھتے ہیں، حالانکہ علم برائے علم نہیں برائے عمل ہے. اس لیے نوافل کا اہتمام اور اس کی کثرت ہم بیانات کی مشغولی اور کام کے تقاضے کی مشغولی سے کی وجہ سے نوافل کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ سمجھ کر کہ اجتماعی کام فرضی کام سے افضل ہے. یہ شیطان کا دھوکہ ہے، بلکہ اجتماعی کاموں میں اتنی زیادہ مدد ہوگی جتنا تنہائیوں میں نوافل کی کثرت ہوگی. اس لیے تہجد، اشراق، چاش، اوابین ان کا خاص طور پر اہتمام کریں. اس لیے کہ خود فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ حدیث قدسی ہے کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک اس کو میں محبوب بنا لیتا ہوں، پھر اس کے آدھا کا استعمال اللہ کی چاہت پر آ جاتا ہے. اس لیے نوافل کا خاص طور پر اہتمام کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باوجود دن بھر کی تقائم کے آپ رات کا قیام چھوڑتے نہیں تھے. صحابہ پر ایک سال تک تہجد فرض رہی، اس کا جب اس کے عادی بن گئے تب اللہ نے اس کو نفل کر دیا. اس لیے چاہیے کہ تہجد کا بہت اہتمام کریں. دوسرا سبب نظر کی حفاظت ہے. اس زمانے میں نظر کا غلط استعمال عبادات کو کھوکھلا اور عبادات کی حلاوت کو ختم کیے ہوئے ہیں. اس لیے چاہیے کہ اپنی نظر کی بہت حفاظت کریں، کیونکہ نظر کی حفاظت سے عبادات میں صفت احسان پیدا ہوتی ہے. جو نظر کو حرام سے نہیں بچائے گا، اس کی نظر عبادات میں اللہ کو دیکھنے کی متمنی نہ ہوگی، کیونکہ صفت احسان کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو دیکھتے ہوئے عبادت کا شوق پیدا ہو. جو نظر نماز سے باہر حرام کو دیکھے گی، وہ نماز میں اللہ کو دیکھنے کی کوشش نہیں کر سکتی. اس لیے چاہیے کہ نظر کی بہت حفاظت کریں. تیسرا بنیادی سبب اللہ کا ذکر ہے. ہمارے ایسا فرماتے تھے، اللہ کا ذکر اللہ کی اطاعت کی استعداد پیدا کرنے کے لیے ہے، بشرطیہ کہ ذکر کو اس کی شرائط کے ساتھ کیا جائے. پہلی بات تو یہ کہ ذکر تبتل چاہتا ہے، اللہ کے غیر سے کٹ کر ذکر تنہائی میں کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے دھیان ذکر میں بال ارادہ لایا جائے. مولانا صاحب کا خط ہے کام کرنے والے کے نام، اللہ کے دھیان کے بغیر ذکر کرنے سے دلوں میں غفلت اور سستی پیدا ہوتی ہے، بلکہ یہاں تک لکھا ہے کہ اللہ کے دھیان کے بغیر ذکر کرنا بے ادبی ہے. اس لیے چاہیے کہ ذکر میں اللہ کے دھیان بال ارادہ لائیں.